प्रोग्राम में सैयद समर हसनैन साहब हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डेवलपमेंट फाइनेंस ग्रुप स्टेट बैंक। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया सैयद समर साहब आपका। जैसा कि हम बात कर रहे हैं, पूरी दुनिया में ज़ाहिर है इस वक्त कोरोना का जो है सामने, इसमें कोई शक नहीं है कि कोरोना की वजह से पूरी दुनिया की जो मईशत है ज़ाहिर है क्राइसिस में। अभी कहा जा रहा है कि हालात मजीद, पूरी दुनिया कह रही है कि हालात मजीद जो है ना वो बदतर हो सकते हैं। अभी जो स्टेट बैंक जिसकी रिपोर्ट का मैं भी जिक्र कर रही थी, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान की मालियाती मंडियां दबाव का शिकार हैं। ज़ाहिर है जो आपके डोमेस्टिक जो आपके इन्वेस्टर्स हैं वो भी कोई इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं है, पैसा लोग निकालने की कोशिश कर रहे हैं। ज़ाहिर है इस सरमाए के इनखला से एक्सचेंज मार्केट पर भी एक बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ा है। इन हालात में क्या रुपया मजीद डिवैल्यू होगा, महंगाई बढ़ेगी, क्या आप देख रहे हैं आने वाले दिनों में क्या चैलेंजेस हमें फेस करने पड़ सकते हैं? जी शुक्रिया शाजिया। मैं सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करना चाहूँगा चैनल का कि आपने ये मौका मुझे दिया। मैं आपके अभी सवाल की तरफ जो आपने स्पेसिफिक किया था, कहा था, और इससे पहले आपने स्टेट बैंक की क्वार्टरली रिपोर्ट की जो थी वो समरी पेश की थी, बड़ी अच्छी समरी पेश की है। मैं उसके जवाब की तरफ आऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं एक बात खास तौर पर, चूँकि आपका ये प्रोग्राम इस वक्त ऑन एयर जा रहा है, तो मैं ये ज़रूर बताना चाहूँगा जो स्टेट बैंक और जो आपने तस्करा भी किया था अपनी रिपोर्ट के अंदर और अपने शुरू के जो कमेंट्स थे उसके अंदर बेरोजगारी के हवाले से तस्करा किया था, मैं उस पर जरूर खासतौर पे पहले जरूर बात करना चाहूंगा और उसके बाद फिर बाकी सवालों की तरफ भी आऊंगा। वो बात यह है कि पिछले जुमे को स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक खास स्कीम जारी की है, और अगर मुझसे आप कहें कि आम नाजरीन के लिए वो दो लफ्जों के अंदर वो स्कीम क्या है वो बताया जाए, तो वो स्कीम का नाम है रोजगार बचाओ। और वो रोजगार बचाओ स्कीम क्या है कि इस वक्त जैसे आपने खुद कहा कि कारोबार जो हैं मुश्किलात का शिकार है पाकिस्तान के अंदर, कुछ कारोबार बंद भी हो चुके हैं, कुछ के जो एक्सपोर्ट ऑर्डर्स हैं वो डिले हो चुके हैं। तो इस सूरत हाल में इस बात का अंदेशा है, कुछ ऑलरेडी हो रहा है, और इस बात का भी अंदेशा है कि मजीद ले ऑफ्स हों, लोगों को रोजगार से निकाल दिया जाए, ताकि क्योंकि अगर कारोबार ही नहीं चल रहा और कैश फ्लो जनरेट नहीं हो रही तो किस तरह उनको रखा जाए। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने पिछले जुमे को एक बहुत बड़ा एक स्टेप लिया है, जिस स्टेप के तहत हमने ये कहा है कि वो कारोबार, यानी अगर हम छोटों से शुरू करें तो वो कारोबार जिनके 3 साल का वेज बिल 20 करोड़ रुपए तक का है, उसको हमने कहा है कि आप अपने वेज बिल का 3 महीने का 100% जो है वो आप बैंकों के पास जाएं, और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की इस फाइनेंस स्कीम के तहत जिसमें लिक्विडिटी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान फंड्स मुहैया करता है बैंकों के जरिए, वो अपना पूरा का पूरा वेज बिल हासिल कर सकते हैं। बिल्कुल, मैंने आपसे इस पर बात कर रही थी कि जो इस कर्जे पर शरह सूद आप 5% दे रहे हैं ना, और जबकि टैक्स अदा करने वालों पर ये शरह 4% होगी। इस पर मैंने आपसे सवाल करना था क्योंकि जो इकोनॉमिस्ट हैं वो इस पर ये तनकीद कर रहे हैं कि आप जो 5% इस पर इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं, ऐसी सिचुएशन में आपको 0% देना चाहिए। ये रेशो आपको बिल्कुल 0 कर देनी चाहिए, बिल्कुल भी आपको इस पर टैक्स वो नहीं लेना चाहिए, शरह सूद नहीं लेनी चाहिए। नंबर 1। नंबर 2, जिन्होंने कर्जा लेना है, जो प्राइवेट कंपनीज के मालिकान है, वो कहते हैं भाई 1 महीना 2 महीने ये कर्जे लेके 5% शरह सूद में हम मुलाजमीन को तनख्वाहें तो दे देंगे। भाई हम ये कर्जे वापस कैसे करेंगे जब हमारे कारोबार ही नहीं चलेंगे? जो सिचुएशन बताई जा रही है कि 2-4 साल लग सकते हैं दोबारा से अपने पांव पर सब कुछ खड़ा होने पर, तो हम वापस कैसे करेंगे? एक तो आप लोगों को चाहिए इस इंटरेस्ट रेट को सिफर पे ले आए, दूसरा है जिनके कंसर्न है भाई वापस कैसे करेंगे, उसकी शराइत भी नर्म होनी चाहिए। जी बहुत आपने दोनों सवाल जो हैं बड़े अहम और अच्छे किए हैं, और दोनों का मैं बारी बारी जवाब देता हूं। पहले देखें इंटरेस्ट रेट की बात कर लें, जो मार्कअप की आपने बात की है, तो इसमें देखें जिस रेट पर स्टेट, क्योंकि देखिए इसके अंदर रिस्क जो है वो बैंक ले रहा है, सिर्फ स्टेट बैंक लिक्विडिटी मुहैया कर रहा है, यानी वो फंड्स दे रहा है, लेकिन रिस्क बैंक का है डिफॉल्ट की सूरत में। तो जो स्प्रेड रखा गया है वो बैंक के लिए रखा गया है, जो कि एसएमईज के सिलसिले में जिनको ज्यादा जरूरत है, छोटे कारोबार, उनमें स्टेट बैंक सिर्फ 1% पे दे रहा है, हम जो बैंकों को देते हैं, और बैंकों को 4% का स्प्रेड दिया गया। लेकिन आप ये देखें कि ये मैक्सिमम स्प्रेड है जो हम 4% की बात कर रहा हूं मैं एसएमईज के सिलसिले में, और अगर कॉर्पोरेट की बात करें तो हम 2% पे देते हैं और 3% का मैक्सिमम स्प्रेड है। अगर हम जो टैक्स पेयर्स हैं, और जो कि जितने भी बड़े कारोबार अगर आप देखें तो टैक्स पेयर्स ही हैं, उनको देखें तो ये रेट और कम हो जाता है और 4% हो जाता है, लेकिन ये 4% मैक्सिमम है। अगर देखें बैंक का, चूंकि इसके अंदर देखें क्लाइंट्स कौन होंगे, क्लाइंट्स ज्यादातर वही होंगे जिन्होंने पहले ही इन बैंकों के साथ उनकी रिलेशनशिप होगी, तो ज्यादातर इम्कानात इस बात के हैं कि बैंक्स अपना स्प्रेड कंप्रोमाइज करके, कम करके, बैंक अपना स्प्रेड कम चार्ज करे, तो एक्चुअली एंड यूजर रेट 4% नहीं होगा बल्कि उससे भी कम होगा। अच्छा, मैं आपके दूसरे सवाल की तरफ आता हूं कि ये बड़ा आपने अच्छी बात की कि कारोबार ये कहें कि अगर हम बंद हो रहे हैं या हमारे पास आगे कोई हमें चीज नजर नहीं आ रही तो हम क्यों कर्जा लें, तो और क्यों हम अपने एम्प्लॉइज को
لے آف نہ کریں. تو دیکھیں اس کا میں آپ کو بتاؤں کہ اس قرضے کے اندر سب سے بڑی سہولت یہ رکھی گئی ہے کہ جون سے اس کا گریس پیریڈ شروع ہوگا. پہلے 6 مہینے کا گریس پیریڈ ہے, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ دسمبر تک کوئی کسی قسم کی پرنسپل پیمنٹ نہیں ہوگی. اور اس کے بعد پھر مزید 2 سال رکھے گئے ہیں, یعنی 2021 جنوری سے لے کے آگے 2 سال کے اندر کوارٹرلی انسٹالمنٹس کے اندر اس کی ری پیمنٹ ہے. تو انشاءاللہ اس وقت تک, بلکہ میرا خیال ہے کہ اس سے بہت پہلے انشاءاللہ صورتحال اتنی بہتر ہوگی. شرائط کو مزید نرم کرنے کے لیے آپ ریویو کر سکتے ہیں, ریویو کیا جا سکتا ہے. جی دیکھیں, میں تو یہ ویسے ہی کہ یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے جتنے بھی قدم لیے ہیں وہ ہم نے تمام کے تمام اسٹیک ہولڈر سے ڈسکشن کے بعد لیے ہیں, لیکن اس میں کوئی بھی چیز حرف آخر نہیں ہے. ان پہ ضرور بالکل غور کیا جا سکتا ہے. آخری میرا سوال, کیا پالیسی ریٹ سنگل ڈیجٹس میں آ سکتا ہے؟ دیکھیں پالیسی ریٹ اگر آپ دیکھیں تو ہم نے جو مارچ کی جو 2 میٹنگز ہوئی تھیں مانیٹری پالیسی کمیٹی کی, ان 2 میٹنگز میں 225 بیسس پوائنٹ پہ ہم نے کٹ کیا ہے. اگر آپ یہ دیکھیں تو یہ بیس جو کٹ ہے پوری دنیا کے اندر اگر آپ دیکھ لیں تو یہ سیکنڈ ہائیسٹ کٹ ہے. اور مانیٹری پالیسی کمیٹی اس کے لیے مکمل طور پہ خود مختار ایک انڈیپینڈنٹ لیگل جو ایک اتھارٹی ہے وہ ہے, جو کہ یہ فیصلہ کر رہی ہوتی ہے. ان تمام چیزوں کو دیکھنے کے بعد یہ فیصلہ کر رہی ہوتی ہے کہ اس وقت کیا صورتحال ہے, کیا کیا جائے. اور جس طرح اگر آپ نے آخری مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ بھی دیکھا ہوگا, اور اس کے بعد بھی گورنر اسٹیٹ بینک نے بھی اپنے اس میں کہا ہے کہ ہم حالات کو مستقل طور پر دیکھ رہے ہیں, اور اگر حالات دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی قسم کی مزید بھی کسی کی ضرورت پڑی تو وہ ضرور حالات کے مطابق فیصلہ کریں. یہ میں سوال آپ سے ترمیم کی اسی لیے کر رہی تھی کیونکہ یہ ریلیونٹ اس سے سوال جڑے ہوئے تھے کہ اگر یہ ترمیم ہو جاتی ہیں پھر کس کے ہاتھ میں ہوگا, کون مانیٹری پالیسی کو دیکھے گا, کون سارے فیصلے کرے گا. بہرحال اگر آپ کا یہ سبجیکٹ نہیں ہے, اس پہ آپ نہیں بات کرنا چاہ رہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ. سید سمر حسنین, ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ فائنانس گروپ اسٹیٹ بینک, میرے ساتھ تھے. ناظرین مجھے پروگرام میں ایک بریک لینی ہے, واپس آتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. ناظرین, دنیا بھر میں لاک ڈاؤن کے نفاذ کے باوجود اب تک کورونا کیسز میں کمی نہیں دیکھی جا رہی, اور کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد بڑھ کر 20 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے, جبکہ اب تک 1,28,000 کے قریب افراد جو ہیں وہ اپنی جان کی بازی ہار چکے ہیں. دنیا کی سپر پاور امریکہ نے کورونا سے متاثرہ افراد اور ہلاکتوں کی تعداد وہاں پر سب سے زیادہ ہے. امریکہ میں ابھی تک 6,15,000 کے قریب افراد جو ہیں اس وبا سے متاثر ہو چکے ہیں, جبکہ 26,000 کے قریب افراد وہاں پر جان کی بازی ہار چکے ہیں. صرف کل یعنی 14 اپریل کو امریکہ میں کورونا سے ایک ہی روز میں 2,407 افراد جو ہے نا جان کی بازی ہار گئے ہیں, جبکہ اموات کی تعداد امریکی ریاستوں نیو جرسی, مشیگن, پینسلوینیا, لوزیانا میں بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے. امریکی ریاست نیو یارک اس وائرس سے سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے, جہاں سب سے زیادہ 10,000 سے زیادہ ہلاکتیں سامنے آئی ہیں. نیو یارک کے گورنرز کا کہنا ہے کہ اگر ہم عقل کا استعمال کریں تو برے حالات ختم ہو جائیں, جبکہ کورونا وائرس کی وجہ سے امریکہ بھر میں نافذ لاک ڈاؤن پر امریکی صدر اور گورنرز میں اب ٹھن گئی ہے. 10 ریاستوں کے گورنرز کی جانب سے لاک ڈاؤن میں نرمی کا اعلان کیا گیا ہے. صدر ٹرمپ خود بھی لاک ڈاؤن کو ختم کرنے کے حامی ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے حتمی فیصلہ میرا ہوگا, اور گورنرز یہ جانتے ہیں کہ وہ صدر کی منظوری کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے ہیں, کوئی فیصلہ نہیں لے سکتے ہیں. صدر ٹرمپ نے امریکہ میں 1 مئی سے لاک ڈاؤن ختم کرنے کی بات بھی کی ہے. امریکی صدر نے WHO پر یہ الزام لگایا ہے کہ انہوں نے زندگیاں بچانے سے زیادہ سیاسی بنیادوں پر فیصلے کیے ہیں, اور وبا کے بارے میں چین کے دعووں کو ہی تسلیم کیا. انہوں نے WHO پر چین کے لیے طرفداری کا الزام بھی عائد کیا اور عالمی ادارہ صحت کے لیے امداد بھی روک دی ہے. صدر ٹرمپ کا یہ کہنا تھا کہ میں اپنی انتظامیہ کو یہ ہدایت کر رہا ہوں کہ وہ عالمی ادارہ صحت کی فنڈنگ روک دیں اور WHO کے کردار کا جائزہ لیا جائے, جس نے انتہائی بد انتظامی کی ہے اور کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو چھپایا ہے. یہاں آپ کو میں یہ بتاؤں کہ عالمی ادارہ صحت کے لیے 2019 میں کی جانے والی فنڈنگ میں امریکہ کا حصہ 15% سے بھی کم تھا. دوسری طرف برطانوی وزیر اعظم اسپتال سے گھر منتقل ہو گئے, لیکن برطانیہ میں نئے کیسز اور ہلاکتوں کی تعداد یہ بھی مسلسل بڑھ رہی ہے, اس میں اضافہ ہو رہا ہے. برطانیہ میں کورونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد 12,107 ہو چکی ہے, جبکہ کل کیسز کی اگر بات کریں تو یہ 93,000 سے تجاوز کر گئے ہیں. برطانیہ میں گزشتہ کچھ دنوں سے کورونا وائرس کی شدت میں ریکارڈ جو ہے نا وہ اضافہ دیکھا گیا ہے. ہلاکتوں میں
روز بروز اضافے کے بعد برطانیہ کا شمار کورونا وائرس سے سب سے زیادہ متاثرہ 5 ممالک کی فہرست میں ہو رہا ہے۔ غلام حسین ایک اور بات بتائیے گا کہ جس طرح کل پرائم منسٹر صاحب نے یہاں پر اعلان کیا ہے کہ وہ بیرون ملک جو جہاں بھی پاکستانی ہیں واپس آنا چاہتے ہیں، جن کی نوکریاں چلی گئی ہیں اور وہ پاکستان واپس آنے کی خواہش رکھتے ہیں، کوشش کر رہی ہے حکومت پاکستان کی ان کو واپس لایا جائے۔ برطانیہ میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے پاس نوکریاں نہیں ہیں، بے روزگار ہو گئے ہیں اور وہ واپس آنا چاہتے ہیں، کوئی ڈیٹا کلیکٹ کیا ہے ہائی کمیشن نے وہاں پہ؟ بالکل، ہائی کمیشن نے ایک ہیلپ لائن قائم کی ہوئی ہے اور لوگ جو بھی مشکلات ہیں، جس طرح کے پرابلمز ہیں، وہاں پر اپنا ای میل کے ذریعے جو ہے بتا رہے ہیں، تو ہائی کمیشن اپنے سے کوشش کر رہا ہے جو ان کے اختیار میں ہے کہ ہم ان کی مدد کر سکیں۔ لیکن اس کے علاوہ آپ کو بتاؤں کہ برطانیہ کے اندر ابھی ڈیٹا آیا ہے 20 لاکھ سے زائد افراد بے روزگار ہو چکے ہیں جب سے یہ پینڈیمک شروع ہوا ہے، 20 لاکھ سے زائد افراد۔ تو ان سب لوگوں نے اپنے بینیفٹس کے لیے جی کلیم کر دیا، لیکن obviously جو لوگ اوورسیز ہے جیسے پاکستان سے یا کسی دوسرے ملک سے یہاں پر جابس کرتے ہیں، وہ بینیفٹ کلیم نہیں کر سکتے، دے ہیو ٹو گو بیک۔ اسی لیے جو پرائم منسٹر آف پاکستان نے جو پروازیں چلانے کا جو شروع کیا ہے، اس کو بڑا یہاں پر کمیونٹی نے سراہا ہے اس حوالے سے، کیونکہ بہت سارے لوگ یہاں پر پھنسے ہوئے تھے اور آج کل آپ کو پتا ہے جب جہاز واپس جاتا ہے تو وہ اس کو فل بگ نہیں کرتے، اس کو ون جو ہے اس کی سیٹنگ کیپیسٹی ہے 3 کے بعد 1 بندے کو بٹھاتے ہیں، تو 120 سے 25 افراد جو ہے وہ واپس جاتے ہیں، تو اس لیے لوگ کافی اسٹرگل میں تھے کہ ہم کسی طریقے سے واپس چلے جائیں۔ بہت شکریہ خرم شہزاد واشنگٹن سے، غلام حسین اوان لندن سے، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام کے لیے ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔